صحیح مسلم شریف میں اس کا تذکرہ موجود ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک اجتماع میں جب جلوہ گر ہوئے تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, ما اجلسکم, صحابہ یہ جلسہ کیسا ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, جلسنا ندعو اللہ ونحمدہ علی ما ہدانا لدیننا ومن علینا بکا. جواب کا خلاصہ یہ ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سارے اکٹھے ہو کر ایک ہی بات کر رہے ہیں, فضل رب العلا, اور کیا چاہیے؟ مل گئے مصطفیٰ, اور کیا چاہیے؟ جلسنا, ہم بیٹھے ہیں, ندع اللہ, خدا کو پکار رہے ہیں, ونحمدہ, اس کی تعریف کر رہے ہیں. کس بنیاد پر؟ علامہ ہدانا لدیننا, کہ اس نے ہمیں اس دین کی ہدایت دی, ومننا علینا بکا, اور محبوب تجھے بھیج کر ہم پہ کرم فرمایا. یہ جلسہ جس وقت صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ کیا تو باقاعدہ صحابہ سے حلف لیا کہ واقعی تم اتنے بڑے مقصد کے لیے اجتماع منعقد کیے ہوئے ہو تو حلف اٹھاؤ. صحابہ نے حلف دیا, الفاظ یہ تھے, واللہ ما جلسنا الا لذالک, خدا کی قسم ہمارا آج کا اجتماع اسی غرض کے لیے ہے کہ ہم آپ کی آمد کا ذکر کر کے اللہ کا شکر ادا کر رہے. جس وقت حلف ہو گیا تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جاءنی جبریل فاخبرنی ان اللہ یباہی بکم الملائکۃ, کہ تمہارا اجتماع رب ذوالجلال کو اتنا پسند آیا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے سدرہ سے حضرت جبریل علیہ السلام کو میرے پاس بھیجا ہے. جبریل مجھے بتا کے گئے ہیں کہ اللہ فرما رہا ہے, اے فرش زمین پر محفل میلاد منانے والوں, عرش برین پہ رب تمہیں یاد کر رہا ہے. یہ رسم نہیں, رواج نہیں, معمولی کار ثواب نہیں, اتنا بڑا کار ثواب ہے. اگر کوئی ریا کے بغیر خلوص کے ساتھ اس میں جلوہ گر ہوتا ہے, وہ فرش پہ ہوتا ہے, اس انسان کا چرچا عرش پہ ہوتا ہے. خالق کائنات فرشتوں کے سامنے اس وقت جس بات پر فخر کر رہا تھا, ایگزیکٹ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا اس وقت عمل کیا تھا, کیا وہ بدر میں تھے یا احد میں تھے, وہ خندق میں تھے یا حنین میں تھے, وہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے یا صفا مروہ میں سعی کر رہے تھے؟ رب کعبہ کی قسم, وہ یہ سارے کام کرتے رہے, لیکن جس وقت کی میں بات کر رہا ہوں, اس وقت نہ بدر میں تھے, نہ احد میں تھے, نہ خندق میں تھے, نہ حنین میں تھے, نہ حالت طواف میں تھے, نہ حالت جہاد میں تھے, بلکہ وہ تو محفل میلاد میں تھے. اور یہ واضح کر رہے تھے, اے بعد والو, ہم بدر بھی جاتے ہیں, احد بھی جاتے ہیں, خندق میں بھی جاتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, حج بھی کرتے ہیں, جہاد بھی کرتے ہیں, مگر وقت نکال کے اپنے محبوب کو یاد بھی کرتے ہیں. اس ادائے محبت کو مسلمانوں نے اس انداز میں آگے بڑھایا ہے کہ یہ حدیث جو بہکی نے شعب ایمان میں اس کو روایت کیا اور طبرانی نے موجم کبیر میں اس کا ذکر کیا, اس انداز سے ادائے محبت یہ چلی. اور آج دیکھو 14 صدیاں بیت چکی ہیں, اس کے باوجود اس رات کو جاگ کر مسلم امہ کے سپوت رب ذوالجلال کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اے مولا, تیرا کرم ہے کہ تو نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے. ہماری قسمت بھی جاگی ہوئی ہے, مقدر سنور گئے ہیں, اور اس 15ویں صدی میں بھی محراب دل کے اندر نور ایمان جگمگا رہا ہے. آج ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے زیر سایہ, اطاعت اور آپ کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرتے ہوئے ہم اس زندگی کی جو تلخیاں ہیں ان کو مٹھاس میں تبدیل کریں, اور ہر طرف سیرت رسول علیہ السلام کے جھنڈے لہرائیں.